c'est le show. Fatalité. Boum, ça. ये लाया किसने इसको? بس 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 شور ہاں ہاں سانس لے رہے ہیں کل یار اسپتال تیزر ہوں یار اے بلا جلدی جا اس کے ساتھ کون تھا کون آیا تھا اس کے ساتھ جاؤ نا یار شہبہ جلدی جا آگے آگے جا گھر والے کو بلا شہبہ جلدی جا چل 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 تم لوگ صحیح ہے ساور کا ساور کا ساور الحمد للہ یا اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر بچا کچھ نہیں ہوگا سیدھا ہی کہوں سو والا اور کا لیک کا گڈ شابہ بچا شابہ سانس لے بچ گیا شکر الحمد للہ یا اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر نہیں آیا کرو یار زیادہ زور نہ لگا کرو یار کل سانس لے لے گا اور کا آکسیجن اور کا یہ کون تھے ساتھ میں جان اے او بلا بھائی کو یار گھر بتاؤ گھر بھائی اس کے ساتھ شکر الحمدللہ لے کل لے لے سانس لے کا سیدھا ہے کا ماما سانس لے بچا لے تھوڑا ہو جائے گا یا اللہ تعالی کا شکر دے ٹیم مانے منگا دیسی طرح کرو سانس لے بچا لے بچا ماشاء اللہ ٹھیک ہو جاؤ گے ان شاء اللہ دادا سانس لے وہاں ایسے کرو کھانسی کرو وہ اس کے ساتھ والے کہاں گئے گھر کہاں پہ اس کا پتہ نہیں ٹھیک ہو جاؤ گے ٹھیک ہو جاؤ گے سانس لے سیدھا ہی نہ یار بلاؤ نا یار موبائل موبائل یار ان کے گھر میں سے کسی کو بلاؤ نا یار